तीसरी दफ़ा भी दस्तक देने पर जब कोई जवाब न आया तो शुजात ने वापसी के लिए कदम बढ़ा दिए। अचानक सामने से गुड्डू भागता हुआ आया। शज्जू भैया वापस क्यों जा रहे हैं, आए ना। ये कहकर गुड्डू ने एक ज़ोरदार लात दरवाजे को रसीद की। दरवाज़ा शायद किसी ईंट से बंद किया गया था। इसके दोनों पट एक ही झटके से खुल गए। सामने ही सलमा ज़ोरों शोर से बरामदे में झाड़ू लगा रही थी। इस पर नज़र पड़ते ही फ़ौरन दुपट्टा दुरुस्त किया और धीरे से बोली, अस्सलामुअलैकुम शुजात भैया, तशरीफ़ लाएं। शाम के 4 बजे सफाई का ये कौन सा टाइम है। शुजात ने इसके सलाम का जवाब देते हुए कोफ से सोचा। ये सामने कमरे में ताई हमीदा पलंग पर तशरीफ़ फरमा थी। शुजात को देखते ही वो गर्मजोशी से आगे बढ़ी, इसका हाल चाल पूछा, अपने पास ही बैठने के लिए जगह बनाई। शुजात सादतमंदी से इनके करीब बैठ गया। इसने एक ताराना नज़र कमरे पर डाली। कमरा साफ़ सुथरा और हर चीज़ करीने से सेट थी, मगर नीचे छोटी सी चटाई पर शॉपिंग बैग्स और कपड़ों का ढेर रखा था। थोड़ी देर बाद सलमा कमरे में दाखिल हुई। इसके हाथ में छोटी सी ट्रे थी जिसमें एक गिलास मशरूब और एक प्याली में निम्को रखी थी। इसने ट्रे शुजात के सामने की तो इसने हाथ बढ़ाकर गिलास थाम लिया। शुक्रिया सलमा, आज तुम काम कर रही हो, इसने मुस्कुराकर दरियाफ्त किया। मैं आजकल बीए फाइनल की तैयारी कर रही हूँ, सलमा ने धीमे लहजे में जवाब दिया। और शज्जू भैया, मैंने 5वीं में वजीफ़ा लिया है। नन्हा गुड्डू कमरे में दाखिल होते हुए चहका। वाह भाई गुड्डू, तुमने तो कमाल कर दिया। शुजात ने इसको पीठ थपकते हुए दाद दी। ताई हमीदा इससे बाकी घर वालों का हाल चाल दरियाफ्त करने लगी। वो चूँकि पिछले साल से मस्कत में था, इसलिए जब साल 2 साल बाद पाकिस्तान का चक्कर लगाता तो तमाम रिश्तेदारों के यहाँ मिलने मिलाने ज़रूर जाता। पहली दफ़ा जब वो आया था तो आते ही डेंगू बुखार ने घेर लिया। वापस जाने के दिन तक वो बामुश्किल सेहतयाब हो पाया, इसलिए कहीं भी नहीं जा पाया। मगर इस दफ़ा इसने दिल में यह अहद किया था कि वो तमाम अजीज़ों से ज़रूर मिलकर आएगा। ताई हमीदा का घर इसके लिए इस वजह से भी ज़्यादा मानूस था क्योंकि सारा बचपन इसने इनके आंगन में गुल्ली डंडा और आँख मचोली खेलते गुजारा था। सलमा से बड़े आफाक भाई के साथ इसकी गाड़ी छिनती थी। फिर अचानक एक हादसे में आफाक अल्लाह को प्यारे हो गए तो इस आंगन से इसको बेहद खौफ आने लगा। इसने ताई हमीदा के घर आना ही छोड़ दिया। वक्त सबसे बड़ा मरहम है। आहिस्ता आहिस्ता इस कैफियत में कमी आती गई। इस दौरान इसकी मस्कत में जॉब हो गई। इसने सर हिलाकर तमाम सोचों को जहन से झटका और ताई हमीदा की तरफ मुतवज्जा हुआ, जो इससे वहाँ के हालात और नौकरी की बाबत दरियाफ्त कर रही थी। नीचे चटाई पर सलमा और गुड्डू बैठे कपड़ों को शॉपिंग बैग्स में सेट कर रहे थे। आप लोगों ने इतनी ख़रीदारी कर ली है, इसने हैरत से मुस्कुराते हुए पूछा। अरे नहीं बेटा, ये तो हम लोग उजरत पर पैक करते हैं, कुछ इजाफी आमदनी हो जाती है, ताई हमीदा ने हिचकिचाते हुए बेहद पस्त आवाज़ में बताया। उसको हैरत और सदमे ने गुम कर दिया। वो ये तो जानता था कि ताई हमीदा के हालात कुछ ख़राब हैं क्योंकि एक अरसे से इनकी ज़मीनों का मुकदमा चल रहा था, मगर इतने ज़्यादा ख़राब हैं ये वो हरगिज़ नहीं जानता था। इसको अपनी बेखबरी और बेहिसी पर सख्त गुस्सा आया। ताई हमीदा ने इसको खाने पर रोकने की बहुत कोशिश की, मगर वो बोझल दिल के साथ वहाँ से उठ आया। अभी अप्रैल का वक्त था, मगर गर्मी और धूप में अच्छी खासी शिद्दत थी। सड़क के किनारे किनारे जो चंद एक टुनमुन दरख्त थे वो नाकाफ़ी साया फराहम कर रहे थे। वो पिछले 40 मिनट से शहर जाने वाली बस का इंतज़ार कर रही थी। ये कोट बागा वाली का बेरोनक सा स्टॉप था। चंद माह पहले यहाँ के वाहिद हाई स्कूल में इसकी तकरीरी बतौर लैब असिस्टेंट हुई थी। स्कूल में इस समय कुल 5 ख़वातीन मुलाजिम थीं, जिनमें से 3 तो इसके गांव की रहायशी थीं, एक करीबी गांव से आई थी। सबसे ज़्यादा फासले पर इसी का घर था और नौकरी से ज़्यादा आने जाने की मुशक्क़त ने इसको निढाल कर रखा था। अगरचे रिक्शे वगैरह की सहूलत से भी फ़ायदा उठाया जा सकता था और वो कभी कभार ऐसा कर भी लेती थी, मगर रोज़ रोज़ रिक्शा अफोर्ड नहीं कर सकती थी क्योंकि अगर ऐसा करती तो फिर इसका किराया इसकी माहाना तनख्वाह के निसफ से ही ज़्यादा बनता, जबकि फ़िलहाल वो इतनी अय्याशी की मुतहमिल नहीं हो सकती थी।
خدا خدا کر کے بس کی آمد ہوئی۔ وہ اپنا سیاہ عبایا سنبھالتی ہوئی آگے بڑھی اور بس میں سوار ہو گئی۔ آج چونکہ جمعہ تھا اس لیے بس میں رش بہت کم تھا، کیونکہ جمعے کے روز بازار بند ہوتے تھے، اس لیے گاؤں کے بہت کم لوگ شہر جانے کے لیے نکلتے تھے، ورنہ عام دنوں میں بامشکل ہی سیٹ ملتی تھی۔ آج سے 1-1.5 سال پہلے زندگی اتنی مشکل تھی۔ وہ اپنی 2 عدد چھوٹی بہنوں اور اماں ابا کے ہمراہ ایک سادہ مگر پرسکون زندگی گزار رہی تھی۔ ابا جان ایک پرائمری اسکول کے ہیڈ ماسٹرز تھے۔ وہ تینوں بہنیں زیر تعلیم تھیں۔ جس دن وہ BA فائنل کا آخری پیپر دے کر گھر لوٹی تو سامنے صحن کے بیچوں بیچ ابا کا بے جان لاشا پڑا تھا۔ وہ اسکول میں ہی چکرا کر گرے تھے اور پھر کسی بھی طبی امداد ملنے سے پہلے ہی اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ اماں اور دونوں بہنوں کے ساتھ کئی دنوں تک صدمے سے بہت بنی رہیں۔ مستقبل ایک سوایہ نشان کی طرح سامنے کھڑا تھا۔ پھر پتہ نہیں کس طرح ان سب نے مل کر ایک دوسرے کو سنبھالا اور ایک دوسرے کے سہارے زندگی کا سفر شروع کیا۔ مالے مکان اچھے لوگ تھے۔ ابا جان کے گزر جانے کے بعد انہوں نے کئی ماہ کا کرایہ نہ لیا۔ پھر اس کو ابا جان کے محکمے میں ہی ملازمت مل گئی۔ بس ایک جھٹکے سے رکی تو وہ اپنی سوچوں کے گرداب سے باہر آتے ہوئے اترنے لگی۔ لمبی پتلی گلی سے گزرتے ہوئے اس کا سامنا شجاعت سے ہوا۔ وہ اس کے مالک مکان کا بیٹا تھا۔ وہ دل ہی دل میں اس کی شرافت و متانت کی قائل تھی۔ ایک ہی گھر کے 2 پورشن میں اوپر نیچے رہتے ہوئے بھی سوائے ایک آدھ جملے کے ان کے درمیان کبھی کوئی بات نہیں ہوئی۔ پھر یوں براہ راست راندوں کا تو قطعی رواج نہ تھا، اس لیے دونوں اجمیوں کی طرح ایک دوسرے کے پاس سے گزر گئے۔ جو ہی شجاعت گھر میں داخل ہوا تو سامنے ہی برآمدے میں اس کی ماموزاد نائلہ اور چھوٹی بہن ہمنا سر جوڑے گفتگو میں مصروف تھیں۔ کیا بتاؤں ہمنا، پتہ نہیں کس طرح تیل کے چھینٹے اڑ کر میرے سوٹ پر پڑے اور 3000 کا سوٹ غارت ہو گیا، نائلہ نے افسردہ لہجے میں بتایا۔ زیادہ پریشان نہ ہو، کسی اچھے ڈرائی کلین والے کو دکھا کر دیکھ لو، ہمنا نے ہمدردی سے مشورہ دیا۔ آپ ہی کی شادی سر پر ہے اور میرے 2 دوپٹے ابھی تک رنگ ساز کے پاس ہیں، سینڈل میچ ہونی باقی ہے، ہمنا نے اپنا دکھڑا رویا۔ جو بھی سوٹ دل سے بناؤں اس کے ساتھ ہمیشہ کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہو جاتی ہے، نائلہ نے غمگین لہجے میں بتایا۔ کیا ہو رہا ہے لڑکیوں، کیوں پریشان ہو؟ شجاعت نے قریب رکھی کرسی پر بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ کیا شجاعت بھائی، بس ٹینشن ہی ٹینشن ہے، ہمارے کپڑے جوتے سب ادھورے ہیں، نائلہ نے اپنی نازک سی ناک چڑھا کر کہا۔ تم لوگ اپنی چھوٹی سی بات پر پریشان ہو جاتی ہو، خیر یہ بتاؤ کہ اماں جان کدھر ہیں؟ اس نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ پچھلے کمرے میں موجود ہیں اور تھوڑی دیر پہلے آپ کو ہی یاد کر رہی تھیں، ہمنا نے اطلاع دی۔ شجاعت جب پچھلے کمرے میں داخل ہوا تو اماں کافی سامان پھیلائے بیٹھی تھیں۔ ایک طرف زیورات کے ڈبے بکھرے تھے اور دوسری طرف چمکتے دمکتے ملبوسات پلنگ پر کرینے سے رکھے تھے۔ اماں نہایت احتیاط سے سب کچھ سمیٹ رہی تھیں۔ اس کو آتا دیکھ کر شفقت سے مسکرائیں۔ دیکھو شجاعت، عالیہ کی شادی قریب ہے اور ابھی بہت کچھ کرنا باقی ہے، سمدن کے سوٹ لانے ہیں، 100 طرح کے اور بھی کام ہیں، آپ پریشان نہ ہوں، مجھے کام بتائیں، میں آج کل فارغ ہوں۔ شجاعت نے پرخلوص پیشکش کی۔ جیتے رہو بیٹا، تم خود 2 سال بعد تھکے ہارے نوکری سے آتے ہو، چند دن آرام کر لو، اماں نے ممتا بھری فکر مندی سے کہا۔ اور ہاں، عالیہ کی شادی کے بعد تمہارے بارے میں بھی کوئی فیصلہ کرنا چاہتی ہوں۔ خاندان اور خاندان سے باہر کتنے ہی لوگ ہیں، اگر تمہارا جھکاؤ کسی طرف ہے تو بلا جھجک بتا دو، میں تمہارے انتخاب کو ہی ترجیح دوں گی، اماں نے دوستانہ انداز میں کہا۔ شجاعت نے ایک تارانہ نظر کمرے پر ڈالی تو سامنے ہی زیورات کے ڈبے کھلے نظر آئے۔ سونے، چاندی اور مصنوعی زیورات جگمگا رہے تھے اور دیکھنے والوں کی نظروں کو حیران کر رہے تھے۔ زیورات سونے کے بھی تھے، چاندی کے بھی تھے اور کچھ مصنوعی بھی جو سونے چاندی سے بھی زیادہ پرکشش لگ رہے تھے۔ شجاعت نے ان زیورات کی چمک کو آنکھوں میں سموتے ہوئے سوچا کہ انسان بھی تو ان زیورات کی طرح ہی ہوتے ہیں، سونے جیسے، چاندی جیسے، یا پھر بالکل مصنوعی۔ اس کی نظروں کے سامنے ثریا اور تائی حمیدہ کے محنت کش چہرے لہرائے، جو اپنی عزت نفس کو کسی قیمتی متاع کی طرح سنبھالے دن رات مشقت کی چکی میں پیستے ہیں، اور ساتھ ہی اسکول سے تھکے ہاری واپس آتی سیاہ عبایا میں ملبوس لڑکی کا سراپا بھی، جو تن تنہا اپنی اور اپنے خاندان کی بقا کی جنگ لڑ رہی تھی۔
اس کے خیال کی پرواز ہم اور نائلہ تک بھی گئی، جو انتہائی معمولی باتوں پر پریشان تھی، جن کو کبھی گرم ہوا نے بھی نہ چھوا تھا۔ وہ ٹینشن کا لفظ اتنے بے تکلفی سے استعمال کرتی تھیں، حالانکہ ان کو ٹینشن کے معنی بھی معلوم نہیں تھے۔ ان کو تو حقیقت میں پتہ بھی نہیں تھا کہ ٹینشن کہتے کسے ہیں۔ یہ قدرت کی تقسیم ہے، کسی کے لیے زیادہ آزمائش اور کسی کے لیے کم۔ ان آزمائشوں سے گزر کر ہی انسان سونا، چاندی، پیتل اور تانبا بنتے ہیں، اور اس سے بھی بڑی آزمائش ان کا انتخاب ہے۔ یہ اب انسان کی مرضی ہے کہ وہ اپنے لیے سونا چاندی چنے یا پھر تانبا۔ انتخاب کا حق اس کا اپنا ہے، اور بہترین انتخاب اس کی ذہانت اور قسمت دونوں سے ملتا ہے۔